ट्रांजैक्शन नंबर 1, ये ओरिजिनल मैं आपको ट्रांजैक्शन की जो बैंक में डॉक्यूमेंट है वो दे रहा हूं। इसमें बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि ये कंसल्टेंसी फी है। इस ट्रांजैक्शन के ऊपर बड़ा क्लियर लिखा हुआ है कि ये इन्होंने कंसल्टेंसी फी की मद में ये पैसा रिसीव किया। ये ट्रांजैक्शन नंबर 1 है। ये ट्रांजैक्शन नंबर 2 है। इसकी भी मैं आपको बैंक की ओरिजिनल कॉपी दे रहा हूं। ये भी आप बैंक से वेरीफाई करवा सकते हैं, फैसल बैंक यहीं मौजूद है, उनसे पूछिए। और पीछे से जो बैंक था जिन्होंने भेजा था वो मशरिक बैंक है, वो भी इन्वॉल्व है इसमें, उनसे भी आप पूछ सकते हैं। ट्रिनिटी कंपनी जो है वो दैट इज ओन्ड बाय जो उसकी इंडियन कंपनी है वो है सिद्धार्थ। आपने फिल्मों में अक्सर नाम सुना होगा, हिंदी नाम ये सिद्धार्थ जो है ग्रीस एंड ल्यूब्स प्राइवेट लिमिटेड, ये उनकी हिंदुस्तानी कंपनी है जिसकी ये सब्सिडरी है या जिसके असल मालिक इस कंपनी के ट्रिनिटी के पीछे सिद्धार्थ जो ग्रीस एंड ल्यूब्स वाले हैं वो हैं। और ये तीसरी मैं आपके सामने रसीद रख रहा हूं। ये रसीदें हैं जो आज तक इस टब्बर ने नहीं दिखाई, कभी कतरी खत, कभी कैलबरी फॉन्ट, कभी कुछ। हम आपसे जब बात करते हैं इनकी रसीदों के साथ बात करते हैं। ये रसीदें हैं इनकी जो इनको पैसा रिसीव हुआ है, जिसको ये कंसल्टेंसी फी कह रहे हैं। उसके बाद अगर आप गूगल में करेंगे, इस कंपनी को गूगल करेंगे तो आपको गूगल में नजर आएगा हु वी आर, ये कंपनी बताएगी इंडिया से कहां से हैं, क्या इनका। और अगर मजीद आप करेंगे तो आपको इसके मालिक की मोदी जी के साथ बैठे हुए, खड़े हुए, फिरते हुए तस्वीरें भी नजर आएंगी। और ये इनकी फैसल बैंक की बैंक स्टेटमेंट है जो F7 ब्रांच के अंदर इनका अकाउंट है। ये उसकी बैंक स्टेटमेंट है, ये भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा, जिसके अंदर ये ट्रांजैक्शंस वाज़ेह तौर पर नजर आ रही हैं जो इनके मुताबिक इन्होंने कंसल्टेंसी फीस के लिए इन्होंने रिसीव की हुई हैं। किस चीज की हिंदुस्तानी कंपनी को ये कंसल्टेंसी दे रहे थे? याद रखिए ये पेट्रोलियम मिनिस्टर थे और ये ग्रीस बनाने वाली कंपनी है। मीन ये भी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स की कंपनी है, ये दोबारा आपने याद रखना है। ये पेट्रोलियम प्रोडक्ट की कंपनी है, ट्रिनिटी हो या सिद्धांत हो पीछे, और ये पेट्रोलियम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, और एक इंडियन कंपनी से ये कमीशन ले रहे थे, रिश्वत ले रहे थे, जिसको नाम कंसल्टेंसी फी रखा हुआ है। जैसे कई लोग रिश्वत मनी को स्पीड मनी कहते हैं, ना जिहड़ा मर्जी रख लो। जिस तरह तुसी इत्थों एक सानू फैडरल च भेजिया सी पंजाब स्पीड, वो बेचारा वो अब इधर से निकलते ही ठुस हो गया जाते ही। तो नाम रखने से, नाम तो यहाँ के आईजी का भी राव सरदार था, वो राव गुलाम निकला। तो माँ बाप ने तो सरदार रखा था, उन्हें था कि कोई बड़ा बहादुरी का काम करेगा ये बच्चा बड़ा होके, ये कोई बड़ी गैरत वाले सौदे करेगा। तो वो आपने देखा जिस तरह से एक को वहां पर तशद्दुद का निशाना, वो कोमा में रही, अभी तक उनकी स्पीच थेरेपी हो रही है। वो सारी गलाजत का मोजद जो था वो राव गुलाम था, जिसका नाम गलती से बर्थ सर्टिफिकेट पे राव सरदार लिखा गया था। और वो शख्स अब रेलवे में भागा हुआ है। तो मुझे शक है कि कहीं रेलवे में अब ये वाले काम ना हो। तो तमाम मुसाफिर अपने सामान की हिफाजत कर लें, अपनी इज्जतों की हिफाजत कर लें, अपनी औरतों की हिफाजत कर लें, क्योंकि एक बेशर्म आदमी आपका आईजी लगा हुआ है। ये ना हो कि वहां पर आपके लिए वहां भी मसाइल खड़े हों। तो मैंने जो आपके सामने ये चीजें रखनी थी वो ये रख दी। ये 3 ट्रांजेक्शन हैं। अब जब आप शाहिद खाकान अब्बासी से पूछेंगे ये चीज तो 2-3 तरीके होंगे। एक, वो ये बताएंगे कि मेरे अब्बा के किसी ने पैसे देने थे जो उन्होंने भेजे। शायद बताएं मैंने कर्जा लिया है। शायद बताएं ऐसे ही गलती से उन्होंने मुझे पैसे भेज दिए होंगे, मुझे अभी तक याद ही नहीं वापस भेजने हैं। शायद बताएंगे कि ये मेरा प्राइस बॉन्ड बाहर निकल आया था। मीन कोई ना कोई कहानी होगी फिल्मी किस्म की, लेकिन जवाब इन्हें देना चाहिए। अभी तक नैब में इन्होंने जवाब नहीं दिया इसका कोई खातर ख्वाह। ये अब आएंगे, प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, वो मेरा ख्याल बाजी आएगी वो जो डेले निकालती है बाहर, डेले मतलब आंखों को कहते हैं, लोगों के बच्चों को डराने के लिए, वो बदजुबान बाजी आएगी, अभी डेले निकाल के बात करेगी। उस बाजी की अपनी करतूत ये है कि उसका शौहर जो है उसके कहने पे बाजी ने सिगरेट बनाने वाली इंपोर्टेड कंपनीज को अरबों रुपए का फायदा लेके दिया है। और ये जो मीसनी बाजी है इसने फाइनेंस मिनिस्टर से जबरदस्ती वो करवाया। सारी बातों का जवाब देती है, ये जवाब नहीं देती। जब मैं और फवाद चौधरी पूछते हैं कि सिगरेट बनाने वाली कंपनीज को आपने क्या फायदा दिया, उसका जवाब नहीं दिया। तो मैं वापस बता रहा हूं कि इनके सिर्फ लीडरशिप के ये कारनामे नहीं है। हदैबिया पेपर मिल से ये शुरू हुए, आपको पता होगा।
پھر میری لندن تو کیا پاکستان میں کوئی پراپرٹی نہیں، پھر حضور یہ ہیں وہ ذرائع، پھر کیلبری فونٹ، پھر اونٹوں پہ پیسہ گیا تھا، پھر ہمارے دادا کو تحفہ ملا تھا. بھائی اگر قطر نے آپ کو تحفہ دیا ہے، آپ دن رات بڑا توشہ خانہ کرتے ہیں. اگر قطر نے آپ کو تحفہ دیا تو قطر چیچا وطنی میں تو ہے نہیں، نہ ہی قطر سائی وال میں ہے، نہ ہی فیصل آباد میں ہے، نہ ہی ڈی جی خان میں ہے. قطر تو باہر کا ملک ہے. اگر اس نے تحفے میں آپ کو اپارٹمنٹ دیے تھے تو توشہ خانے میں جمع کرانے تھے. پہلے نہیں کرائے تو ابھی اپنے اپارٹمنٹ توشہ خانے میں جمع کرا دیں، کیونکہ وہ تو آپ کو ایک بیرونی گفٹ ملا ہوا ہے آپ کے حساب سے. تو وہ اپارٹمنٹ تو پھر توشہ خانے میں ہونے چاہیے، اور اس اپارٹمنٹ میں رہنے والے بھی توشہ خانے میں ہونے چاہیے. جو اس ٹائم رہ رہے ہیں وہ بھی توشہ خانے کی ملکیت ہے پھر اس حساب سے. اس لیے یہ خاندان اگر آپ دیکھیں تو نواز شریف، شہباز شریف، ٹوٹل اس خاندان کی جو ٹوٹل ورتھ تھی وہ آپ کے سامنے ہے. چند لاکھ روپے تھی 99 کے اندر، جو بعد میں اربوں روپے میں ہوئی، اور پھر مقصود چپڑاسی، اور پھر آپ نے دیکھا کیا کچھ ہوا. اور اس کے بعد یہ ان کا مسٹر کلین جو ہے، جو سارے ٹیلی ویژن پروگرامز، جس ٹی وی کو بیچارہ صرف کیمرے والا اور اینکر اور ایک آدھ بندہ دیکھ رہا ہوتا ہے، یہ وہاں بیٹھا بھی پروگرام کر رہا ہوتا ہے دن رات. اور اس شخص کی حالت یہ ہے کہ یہ انڈین کمپنی سے اب یہ بتائے کہ کیا یہ جاسوسی کرنے کا پیسہ لے رہا تھا، کیا یہ غداری کے لیے انڈیا سے پیسہ لے رہا تھا. یہ ہمارے سیکیورٹی کے جو ادارے ہیں ان کے لیے بھی بہت بڑا سوال ہے کہ وہ بھی فگر آؤٹ کریں کہ یہ ہندوستانی کمپنی سے یہ غدار جو ہیں یہ 14 کروڑ روپے کس مد میں لے رہے ہیں. ڈاکومنٹ سارے آپ کے سامنے رکھ دیں، اگر غلط ہیں تو یہ چیلنج کریں. ادھر ادھر کے جواب نہ دیں، یہ وہ ہو گیا تو وہ ہو گیا، آپ واپس آ کے کہیں آپ اس کا جواب دیں. آپ ان ڈاکومنٹس کا جواب دیں، اگر یہ غلط ہیں تو میں موجود ہوں آپ کو جواب دینے کے لیے. آپ کے سامنے یہ رکھنا تھا کہ یہ پورا ٹبر ہی نہیں، پوری پارٹی چور ہے اور مافیا ہے. ایک طرف اگر ہم پاکستانی امریکنز یا پاکستانی برٹش جو پاکستان سے گئے ہوئے ہیں ان سے فنڈ اکٹھا کرتے ہیں تو یہ آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ بہت بڑا جرم کیا آپ نے، پاکستانیوں سے وہاں سے فنڈ اکٹھا کر لیا ہے. اور دوسری طرف ہندوستانی کمپنیوں سے ان کا ایک ایک شخص 14 کروڑ روپیہ لے رہا ہے. تو مجھے امید ہے اس کا جواب جلدی دیا جائے گا. میں چاہوں گا کہ اب بریگیڈیئر ریٹائرڈ مصدق صاحب جو ہیں وہ ذرا بات کر لیں نیب کے اوپر اور دوسری چیزوں کے اوپر، اور پھر ہم سوال لیتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نیب کے مجوزہ قانون کے مطابق جب بھی نیب چیئرمین کی اپائنٹمنٹ ہوتی ہے تو اس میں لیڈر آف دا ہاؤس اور لیڈر آف اپوزیشن مل کر اس کو اپائنٹ کرتے ہیں. تو لیڈر آف اپوزیشن آپ کو پتہ ہی ہے کہ وہ ان کے اپنے تفویض شدہ ہیں راجہ صاحب، اور انہوں نے ان کے ساتھ مل کر آفتاب سلطان صاحب کو جو ہے وہ نیب کا نیا چیئرمین نامزد کیا ہے. آفتاب سلطان صاحب کا ایک ریفرنس ہے 2020 سے نیب کے اندر موجود تھا، اور اس ریفرنس کی صورتحال یہ ہے کہ ساک سمٹ کے لیے 1 ارب روپے کی گاڑیاں خریدی گئی تھی، تقریباً کوئی 32 کی گاڑیاں خریدی گئی تھی. اور یہ گاڑیاں خرید کر نواز شریف نے کیا کیا کہ وہ آئی بی کے حوالے کر دی. یہ صرف ڈی جی آئی بی تھے، کیونکہ آئی بی کے ایسے ایریاز ہوتے ہیں، ایسے فنڈز ہوتے ہیں، ایسے علاقے ہوتے ہیں جو کہ ہڈن ہوتے ہیں، آپ آرڈر نہیں کرتے، سوال نہیں کرتے. اور یہاں کور اپ کرنے کے لیے گاڑیاں ان کو دی گئی، لیکن یہ گاڑیاں ساری نواز شریف کی فیملی میں تقسیم کر دی گئی، اور ان کو 30 کروڑ روپیہ دیا گیا تھا اس وقت ان گاڑیوں کی مینٹیننس کے لیے. اور جب انکوائری ہوئی تو ان سے پوچھا گیا کہ 30 کروڑ کا حساب دیں، تو ان کے پاس اس 30 کروڑ کا بھی حساب نہیں تھا. اور تقریباً ان گاڑیوں کی مالیت جو ہے وہ 1 ارب روپیہ بنتی ہے. تو آپ دیکھ لیں کہ 1 ارب اور 30 کروڑ روپیہ جو ہے وہ خزانے کو نقصان پہنچایا گیا. گاڑیاں ساک سمٹ پہ استعمال ہونے کے بعد جو ہے وہ آئی بی کے حوالے کر دی گئی اور وہاں سے نواز شریف فیملی میں تقسیم کر دی گئی. اس کے بعد انہوں نے یہ کیا ہے کہ اس ریفرنس کو، کیونکہ وہ ٹیک اوور کر رہے تھے نیب کو، تو انہوں نے فوراً نیب کا اس ریفرنس کو واپس راولپنڈی نیب میں بھجوا دیا ہے کہ جناب آپ اس کو ریکمینڈ کریں فار دا کلوجر، تاکہ اس نیب کے ریفرنس کو بند کر دیا جائے. اور اس میں 4 مجرم ہیں، ایک فواد ہیں، ایک نواز شریف ہیں، ایک اعزاز چودھری ہیں، اور ایک یہ خود ہیں جو چیئرمین نیب ہیں. تو یہ ان کی صورتحال ہے. اور دوسرا ان کا جو سب سے مشہور کیس ہے، شاید آپ کے اس میں آیا ہو، کہ جی آئی ٹی جب پاناما پہ چل رہی تھی تو یہ اس وقت ڈی جی آئی بی تھے. تو انہوں نے اس جی آئی ٹی کی لو ڈاؤن ہوتی ہے خفیہ معلومات کو حاصل کرنا، وہ حاصل کر کے انہوں نے حسین نواز کو وہ پرووائڈ کی تھی. اور حسین نواز جو ہے وہ سپریم کورٹ میں گئے تھے کہ جناب یہ 2 جو ممبر ہیں جے آئی ٹی کی، یہ پی ٹی آئی کے لوگ ہیں. تو خیر سپریم کورٹ نے اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کیا تھا، لیکن وہ ایک طرح سے وہاں
उस वक्त से इनकी एक तरह से नुमाइंदगी कर रहे हैं, इनको सपोर्ट कर रहे हैं। अभी मैं आता हूँ शहबाज शरीफ के मुकदमात के साथ जो हो रहा है लाहौर के अंदर। इन्होंने सबसे पहले लाहौर में से तमाम आईओज को जो शहबाज शरीफ के केसेस को देख रहे थे, नैब के अंदर टीटी केस था, ट्रेन केस था, इन सब केसेस के आईओज को पोस्ट आउट कर दिया है। इनका जो डीपीजीए थे जो यहाँ पे पोस्ट थे, जो कि इन केसेस को ओवरऑल मुकाबला कर रहे थे, अच्छा केसेस को तरमीम पैरवी कर रहे थे, उनको वापस से उन्होंने इस्लामाबाद बुला लिया और वहां से एक जूनियर सा प्रोसिक्यूटर भिजवा दिया है ताकि वो एक फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन करके इन केसेस को खत्म किया जाए। अगर आपको याद होगा NRO1 में भी ये हुआ था कि NRO1 स्टॉक ऑफ हो गया था, लेकिन क्योंकि लोग हुकूमत में थे उस वक्त, तो उन्होंने फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन से मिसलीड करके कोर्ट्स को डिस्ट्रॉय करके ओरिजिनल रिकॉर्ड को अपने केसेस खत्म करवा दिए थे। तो अब भी ये मामला उसी लाइन पे चल रहा है जो NRO2 को खत्म करने की कोशिश की जा रही है। और अगर आपको याद हो तो फेयर ट्रायल सुमोटो जो है ऑलरेडी सुप्रीम कोर्ट ने जो है कॉग्निजेंस ले रखा है इसके ऊपर फेयर ट्रायल का, और उसमें अहकाम होंगे कि कोई पोस्टिंग और वो ट्रांसफर ना की जाए जो इनके रिलेटेड केसेस में पॉलिटिशियंस के केसेस हैं। उसमें FIA भी शामिल है और उसमें नैब भी शामिल है। तो ये सारी पोस्टिंग्स और सारी जो तब्दीलियां की हैं ये सुप्रीम कोर्ट के अहकाम के खिलाफ हैं, और हम इनसे नैब को यही कहेंगे कि पोस्टिंग को कैंसिल करें, या सुप्रीम कोर्ट से भी रिक्वेस्ट करेंगे कि अपने अहकाम को जो अमल दरामद इन पे करवाएं। या तीसरी बात यह कि अगर ये नहीं करते तो हमारे पास दरवाजा खुला है कोर्ट में जाने का, क्योंकि ये सुप्रीम कोर्ट के अहकाम की सरासर खिलाफ वर्जी है। और ये फ्रेंडली प्रोसिक्यूशन जो है ये NRO2 में केसेस को खत्म करने की जो कोशिश है इसको कामयाब जो है ना इसी हद तक करने की कोशिश करेंगे, लेकिन क्योंकि सुप्रीम कोर्ट इसको ऑलरेडी कॉग्निजेंस ले चुकी है अमेंडमेंट का भी, जिसमें 2 हियरिंग हो चुकी हैं, जो इनके अमेंडमेंट्स लॉ बना है। तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह जो है जब सुप्रीम कोर्ट फाइनल अपने इस केस को करेगी तो ये केस नैब अपने पोजीशन में वापस इंशाअल्लाह आ जाएगा। ये मैंने इस मामले में कह रहा था। आपका स्वागत है। एक एक करके प्लीज एक एक करके। अब आपको क्या पता हो सकता, उन्होंने ही मुझे दिए हुए ये। अब ये कहानी फिर से ठीक सारे चैनल आजकल किसी न किसी के लिए काम कर रहे हैं। अच्छा सवाल कर लीजिए। देखिए 2 बातें इसमें। एक तो आपको कंपनी का नाम बताया सिद्धार्थ, वो इंडियन बेस्ड कंपनी, उसकी सब्सिडरी उसका हिस्सा ट्रिनिटी है, उसकी आगे से कंपनी ट्रिनिटी है, ठीक है। सो इट्स अ इंडियन कनेक्शन, वेरी क्लियर, जो मैंने आपको पहले शुरू में उस कनेक्शन को क्लियर कर दिया। मैंने आपको दोबारा बताया कि ओनर उस कंपनी का जो है वो हिंदुस्तानी है, उसकी डिफरेंट जगहों पर उसके ऑफिस हैं। ये दुबई ऑफिस है जहां से वो पैसा आया, कंपनी इंडियन है और कंपनी का जो मालिक है वो मोदी का क्लोज फ्रेंड है, उसकी तस्वीरें वहां पर आपको मौजूद है। अब सवाल ये है, जो असल इसमें मुद्दे का सवाल है इखलाकियात के लेवल को देखते हुए, कि एक पेट्रोलियम मिनिस्टर सिटिंग जो है वो एक बैरूनी पेट्रोलियम कंपनी से कंसल्टेंसी की मद में 14 करोड़ ले रहा है, उसको जवाब देना पड़ेगा क्या कंसल्टेंसी दे सकता था। तो कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है, कंसल्टेंसी तो वो दे ही नहीं सकते। आपका पूरा मुद्दा है कि फोटोशूट किसका किसके साथ है, लगता है कहीं बाजी का एल्बम आपके हाथ लग गया जो उन्होंने फोटोशूट का लोगों का रखा हुआ है, वो आपके हथे लग लिए सबके फोटोशूट कौन किसका किसके साथ है। इसमें सारा मुद्दा फोटोशूट नहीं है, इसमें मुद्दा है आपका सिटिंग पेट्रोलियम मिनिस्टर कंसल्टेंसी फी रिसीव कर रहा है कि हिंदुस्तानी कंपनी से। रिपोर्टर साहब ये है इसमें मुद्दा असल, इसके ऊपर फोकस कीजिए जी। मैं बताता हूं,
میں آپ کو اس کا جواب دیتا ہوں. دیکھیے بات یہ ہے کہ اخلاقی طور پر، قانونی طور پر، مذہبی طور پر اگر آپ نماز پڑھنے نہیں جاتے اپنے محلے میں تو آپ کے مؤذن نے اذان دینا نہیں چھوڑی. مجھے نہیں پتا آپ پڑھتے ہیں، ہو سکتا ہے 6 ٹائم پڑھتے ہیں، ہو سکتا ہے نہ پڑھتے ہو، میری طرح کمزور مسلمان ہوں، میں پوری نہیں پڑھتا، اللہ مجھے توفیق دے. لیکن مؤذن اذان دے رہا ہے، وہ آپ کا انتظار نہیں کر رہا، وہ اذان دے رہا ہے کیونکہ اسے اللہ نے حکم دیا اذان دینے کا. جو ہماری رسپانسبلٹی ہے اس قوم کے اندر صاف ستھری سیاست کرتے ہوئے کہ ہم کرپشن کے خلاف بولیں، کوئی سکینڈل سامنے آتا اسے لے کے آئیں، اس کو سزا دلوانے کی کوشش کریں. ہم نے اپنی پوری کوشش میں ان چوروں کو لے کے آئے. ہم ہی ہیں جنہوں نے نواز شریف کو سزا دلوائی، ہم ہی ہیں جس نے مریم کو. 1 منٹ سن لینا، اب آپ شوقیہ نہ کریں باتیں. میں مل کے آیا تھا جیل میں، ایسے نہ کریں نا. میں آپ سے سن لیجئے. ہم ہی ہیں جنہوں نے نواز شریف کو سزا دلائی، میں خود جیل میں مل کے آیا تھا. ہم ہی ہیں جس نے غلط ڈاکومنٹس دینے اور جھوٹ بولنے اور وہ ساری چیزیں کرنے میں مریم کو سزا دلوائی. ہم ہی ہیں جن کی وجہ سے اسحاق ڈار باہر بھاگا ہوا ہے. ہم ہی ہیں جس کی وجہ سے سلمان شہباز باہر بھاگا ہوا ہے. ہم ہی ہیں جس کی وجہ سے اس ملک کے اندر یہ بات ہونا شروع ہوئی عمران خان کی وجہ سے، ورنہ تو یہاں بات ہی نہیں ہوتی تھی. 1 سیکنڈ مجھے جواب دینے دیجیے. نہیں دوبارہ سن لیجیے. کیسز یہ پہلے کے اٹھائے، ہم نے پہلے کی ہے، ہم نے آواز بلند کی کہ ان کیسز کی کچھ نہ کچھ ہو. آپ یہ دیکھیے کہ کس طریقے سے مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں 16 ارب آیا. آپ میرے سے یہ سوال پوچھیں گے کہ کوئی سزا نہیں دلوائی تو جرم میرا ہے. جرم تو ان کا جنہوں نے انہیں سزا سے بچایا ہے. اگر آپ واقعی تگڑے رپورٹر ہیں اور آپ نے تنخواہ واقعی پوری حلال کرنی ہے تو پھر آپ پتہ کریں کہ کس نے سزا سے بچایا. ہم نے تو پوری کوشش کی، ہم تو سامنے بیٹھے ہوئے ہیں میری جان، پوری کوشش کی. جی مغل صاحب، اچھا آپ غصہ نہ کریں نا. نہیں آپ غصہ نہیں. اچھا سر آپ مغل صاحب آ جائیں. نہیں ٹھیک ہے، آپ کی بات ٹھیک ہے. آ جائیں، سوال آ جائیں، اگلا سوال آ جائیں. آپ بھی فائنڈ آؤٹ کریں، ہم بھی کر رہے ہیں. جی آ جائیں سوال کریں نا، آپ نے کرنا ہے. یہ ایک میں تھوڑی سی بات کر دوں، یہ ہوتا ہے جب ہم پہلی دفعہ بھی حکومت میں آئے تھے نا، میں نے پہلی 2-3 پریس کانفرنسز کی تھی، تو ایسا ہوتا ہے کیونکہ آپ میرے بھائی ہیں، میرے لیے محترم ہے. جتنا بھی آپ ٹوکیں گے میں نے تو اپنی بات کرنی ہے. کس کے خلاف جی؟ دیکھیے جی دیکھیے 2 باتیں. یہ آلریڈی ریفرنس کا حصہ ہے نیب کا، جو میں نے آپ کے سامنے رکھا. نیب سے ہم توقع کرتے ہیں کہ وہ شفاف اس پہ انویسٹیگیشن کرے، پوچھے ان سے یہ پیسہ کہاں آیا. اگر نیب میں ہمیں انصاف ہوتے نہ نظر آیا تو جو کوئی فورم ہوگا اس پہ جائیں گے. اور جس بھی سکینڈل کی آپ بات کریں، وہ آفتاب صاحب کے بارے میں ہو، کسی کے بارے میں ہو، ہم چاہیں گے کہ اس کی بالکل ٹرانسپیرنٹ انکوائری ہو. اس کے لیے نیب نے کرنی ہے، پنجاب کے اینٹی کرپشن نے کرنی ہے، FIA نے کرنی ہے، سپریم کورٹ نے کرنی ہے. بالکل مکمل انویسٹیگیشن قوم کا، کیونکہ اب وہ سورج غروب ہو چکا جس میں قوم کا پیسہ کھایا جاتا تھا اور پھر پریشر ڈال کے ڈیفرنٹ پریشر گروپ سے یہ کہہ کے کہ جی کیونکہ پہلے کسی کو سزا نہیں ہوئی تو اب بھی آپ بات نہ کریں. یہ تو کوئی رواج نہیں ہے. اگر کسی کو سزا نہیں ہوئی تو نئے جرم پہ بات کرنا بند کر دیں گے. یہ بھی شرمندگی کی بات ہے پاکستان کے لیے کہ چور بچ کے نکل جاتے ہیں. ہمارے انڈر تو عدالتیں نہیں تھیں، ہمارے انڈر جو کام تھا ہم نے تو وہ رکھ دیا عدالتوں کے سامنے، ثبوت بھی رکھ دیے. ہم نے تو اسی طرح سے ڈاکومنٹ رکھے تھے مقصود چپڑاسی کے، اسی طرح سے آپ کو رسیدیں دی، سب کچھ دیا. اگر عدالتوں سے وہ غلط طریقوں سے جھوٹ بول کے، جیسے آج کمر درد تھا اور اس کے بعد ہیلی کاپٹر پہ چڑھے پھر رہے تھے، آج بیٹے کو بھی کمر درد تھا، پچھلے 2 مہینے جب چیف منسٹر تھا تو کمر درد نہیں ہوا.
تو اگر یہ مافیا جو ہے یہ بچ نکلتی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ ہم چپ کر جائیں, ہم آگے سے یہ کام نہ کریں؟ بالکل کریں گے. جتنی زمین ہم نے واگزار کروائی پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوئی جب ہم بیٹھے تھے. نیب نے جو پیسہ ریکور کیا وہ پاکستان کی ہسٹری میں کبھی نہیں ہوا جتنا صرف 3 سالوں میں ہوا. اسی طریقے سے پنجاب کی اینٹی کرپشن نے جو ریکوریز کی وہ پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہوئی. تو ہماری پرفارمنس جو احتساب کی ہے وہ اگر آپ کمپیئر کریں تو 100% نہیں, 200% نہیں, 300 نہیں, وہ 500% سے زیادہ ہے. ہاں یہ بات آپ کی درست ہے کہ اس ملک میں کرپشن ہی اتنی ہوئی ہے کہ سارے نہیں پکڑے گئے, اس میں وقت لگنا ہے. ساروں کو سزائیں نہیں ہوئی, جس کو سزا ہوئی تھی وہ بھی دھوکہ دہی سے باہر نکل گیا, اور جن کو سزائیں ہوئی ہیں وہ لمبی تاریخیں ڈلوا رہے ہیں, جن کو ہونے جا رہی تھی وہ اپنے کیسز لٹکا رہے ہیں, کوئی وزیر اعظم بن گیا بیرونی سازش سے. تو یہ بات درست ہے کہ یہاں پر غریب کے لیے قانون زیادہ سخت ہے, امیر کے لیے نہیں ہے. تو آسان طریقہ تو یہ ہے کہ اسی آواز میں لائیں. مشکل طریقہ یہ کہ اس کے مخالف بات کریں اور امیر کو بھی قانون کے نیچے لائیں, کرپٹ کو بھی قانون کے نیچے لائیں, جو ہم کوشش کر رہے ہیں. اور میں ایکسپیکٹ کروں گا کہ آپ اس میں ہماری ہم آواز بنیں گے, نہ کہ یہ کہیں کہ جی کیونکہ پہلے نہیں ہوا تو اس کو بھی چھوڑ دیں. اس کا تو جواب دیں نا کہ یہ 5,38,000 کہاں سے آئے ہیں, کون سی کنسلٹنسی لی ہے, جواب دینا چاہیے. پبلک آفس ہولڈر ہے آپ کا.